बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अलैहि। प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ महमूद अहमद चिश्ती आपकी खिदमत में हाजिर है। इस्तिखारा सुन्नत भी है और मसाइल का हल भी। इस्तिखारा इबादत भी है और अल्लाह से रब्त का ज़रिया भी। इस्तिखारा एक ऐसा मजहबी और रूहानी प्लेटफॉर्म है जो आपके रूहानी और मुआशरती मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में पेश करता है। और यही नहीं जनाब, इस प्रोग्राम की दूसरी सबसे बड़ी खुसूसियत यह है कि ये वो वाहिद प्रोग्राम है जो कि कोहिनूर चैनल आपकी खिदमत में पेश करता है, जिसमें हफ्ता के अंदर 6 दिन आप लाइव कॉल्स कर सकते हैं, अपने मसाइल हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, अपने मसाइल का हल जान सकते हैं, उनके मुतल्लिक वज़ाइफ दरियाफ्त कर सकते हैं और बुजुर्गान दीन, पीरान उज़्ज़ाम और उलमाए कराम और मुफ्तियान कराम आपकी रहनुमाई करते हैं। कुरान और सुन्नत की रोशनी में मुजर्रब वज़ाइफ आपको बताते हैं और अक्सीर आमाल आपको बताते हैं। अल्लाह के नेक बंदों, औलिया कराम, बुजुर्गान दीन की हयात तैयबा और ताबईन तबा ताबईन के तजर्बात व मुशाहिदात से कशीद किए हुए वज़ाइफ और आमाल आपको हदिया करते हैं, तोहफ़ा करते हैं, आपकी खिदमत में पेश करते हैं और कोशिश ये होती है कि अल्लाह की मखलूक की भलाई हो सके। आज के इस प्रोग्राम की दूसरी ख़ास बात यह है कि जनाब इस प्रोग्राम में हम ख़ास तौर पर आपके लिए दुआ करते हैं और दुआ जो होती है वो भी अल्लाह की रज़ा के लिए की जाती है। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं, उन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं और रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। अगर आप जामे अंदाज में रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं या तफसीली अंदाज में अपना मसला हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो एड्रेस भी आपकी स्क्रीन पर मौजूद होता है। उस एड्रेस पर आप ख़त लिख सकते हैं और अपना मसला तफसीली अंदाज में बयान कर सकते हैं। और अगर आप ये सब करना चाहते हैं तो जनाब गुजारिश ये है कि ख़त में आपको जवाबी लिफाफा भी भेजना पड़ेगा ताकि आपके मसले का हल आपको तहरीर फरमाकर आप ही के जवाबी लिफाफा में आपको ही को अरसाल किया जा सके। आज के प्रोग्राम की हमारी मुअज़्ज़ज़ शख्सियत जिनका तारुफ आपसे करवाता चलूँ, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, पीर भी हैं, आलिम दीन भी हैं, ख़तीब भी हैं और रूहानी तौर पर अल्लाह की मखलूक के साथ भलाई भी करते हैं। हफ्ता के आखिरी 3 दिन वो हमारे साथ मौजूद होते हैं। मेरी मुराद अल्लामा पीर हफीजुल्लाह सुहरवर्दी साहब, जिन्हें मैं प्रोग्राम में वार्म वेलकम करता हूं और दिल की गहराइयों से सलाम पेश करता हूं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत कैसे हैं? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब गुजारिश ये है कि जब भी हम वज़ाइफ करते हैं तो हम ये समझते हैं कि इधर से हमने दरवाज़ा खटखटाया फ़ौरन खुल जाएगा। हम ये समझते हैं कि मुसीबत आई और अल्लाह को पुकारा तो फ़ौरन मसला हल हो जाएगा। लेकिन हमें ये अंदाज़ा नहीं है कि जब हमारे ऊपर आसानियाँ होती हैं तब हम अल्लाह को कितना याद करते हैं। जब हमारे मसाइल हल हो चुके होते हैं तो हम वज़ाइफ छोड़ देते हैं। ये इंसान की फितरत है कि जब तकलीफ़ आती है तो वो रोता है, गिड़गिड़ाता है, अल्लाह को पुकारता है और दुआएं करता है, सजदे करता है, रुकू करता है, क़याम करता है, क़ुऊद करता है, हत्ता के आंसू भी बहाता है। लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि अल्लाह की रज़ा के लिए भी इंसान ने आंसू बहाए हों, सर को झुकाया हो, क्योंकि ये इंसान की फितरत है कि जब मुश्किल पड़ती है तो मालिक याद आता है। लेकिन होना ये चाहिए कि सिर्फ वज़ाइफ उस वक्त ना किए जाएं जब आप पर परेशानी हो। और गालिबन हमारे साथ आज के दिन का पहला कॉलर मौजूद है। देखते हैं कि पहला मेहमान कौन कहाँ से अपना मसला शेयर कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। बेटा मैंने कारी साहब से पूछना, बीमारी के लिए मेरे को ना जोड़ों की बहुत तकलीफ है। ठीक है, जोड़ों की तकलीफ बहुत है तो वजीफा बताया मुझे। ठीक है, कितने अरसा से है मेरी बहन आपको जोड़ों का दर्द? तकरीबन 20-25 साल से ही है। अच्छा, आपने मेडिकल ट्रीटमेंट लिया? मैंने बहुत इलाज किए हैं। ठीक है, आप अपना नाम बता दीजिए और अपनी वालिदा का नाम भी बता दीजिए। जी मेरा नाम उस्मा है, वालिदा का नाम अरशाद बेगम। और अपनी उम्र और कहाँ से कॉल कर रही हैं? जी मेरी उम्र तकरीबन 65 है। और कहाँ से मेरी बहन कॉल कर रही हैं? मैं लाहौर से। चलिए जी, आपका सवाल हम तक पहुँचा। हमारी ये बहन लाहौर से कॉल कर रही थी और चलिए आपका सवाल पहुंचा मेरी बहन, हम तक आपका सवाल पहुंचा। हमारी ये बहन लाहौर से कॉल कर रही थी, जोड़ों के दर्द के मुताल्लिक रहनुमाई हासिल करना चाहती हैं कि दवाई, अद्वियात, मेडिसिन, ट्रीटमेंट तो बहुत ले लिया, अब अल्लाह को भी पुकार लेना चाहिए कि अल्लाह का इस्म कौन सा पढ़ें, कौन सा वजीफ़ा करें कि अल्लाह शिफा अता फरमा दे। चलते हैं अल्लामा साहब की जानिब और उनसे रहनुमाई हासिल करते हैं। जी अल्लामा साहब।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका सय्यदी या हबीब अल्लाह। बहुत शुक्रिया चिश्ती साहब। मेरी बहन ने जो सवाल किया है, बहन बात यह है कि देखें कोई भी प्रॉब्लम है, बीमारी है, इलाज करना भी सुन्नत है, आप दवाई ज़रूर खाएं, लेकिन इसके साथ साथ आप सूरत फातिहा हर नमाज के बाद अपने जब नमाज पढ़ लें फ़र्ज़ तो 7 मरतबा सूरत फातिहा शरीफ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बिस्मिल्लाह की मीम अलहम्द शरीफ के साथ मिला के पढ़ें 7 दफ़ा, और 7 दफ़ा ही सूरत इखलास पढ़ें, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ के अपने हाथों पे दम करें और पूरे जिस्म पे, जहाँ आप कहती हैं जोड़ों के दर्द हैं, पूरे जिस्म के साथ अपने हाथ दोनों मस करें। ये हर नमाज के बाद आपने अमल करना है। इंशाअल्लाह से ये 7 दिन अमल करें, 7 दवाई खाएं, इंशाअल्लाह ठीक हो जाएंगी। जी, तो जो हमारी प्यारी बहन लाहौर से कॉल कर रही थी और जोड़ों के दर्द में मुब्तला हैं, वो भी अरसा 25 साल से, तो उन्होंने कॉल की और उन्हें अल्लामा साहब ने वज़ाइफ तालीम फरमा दी है। मेरी बहन आप इन वज़ाइफ को 41 डेज़ कीजिए और उसके बाद दोबारा से रब्ता कीजिए। मुझे यकीन है और मेरा यकीन कामिल है कि कुरान मजीद, बुरहान रशीद, फुरकान हमीद की बरकत से आपको अल्लाह शिफा भी अता फरमाएगा और आपके लिए ये मुश्किल भी आसान कर देगा। देखने और सुनने वालों से गुजारिश है कि जनाब अगर आप परेशानियों का शिकार हैं तो इस्तिखारा करवाइए, अगर आप मुसीबतों में मुब्तला हैं तो इस्तिखारा करवाइए, और अगर आपके रिस्क में बरकत नहीं है तो इस्तिखारा आपकी परेशानी का हल बन सकता है। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि किसी ने किसी किस्म की बंदिश लगा रखी है तो इस्तिखारा आपके लिए आसानियां पैदा कर सकता है। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि बच्चों के रिश्ते सही तरह से आ नहीं रहे या हो नहीं रहे या फिर कोई रुकावट है तो जनाब इस्तिखारा आपके लिए मशअल राह बन सकता है। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि कौन सा कारोबार करना चाहिए और कौन सा कारोबार नहीं करना चाहिए तो भी इस्तिखारा अल्लाह की मदद आपके लिए बन सकता है। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि जनाब मेरी ज़िंदगी की मुश्किलें आसान नहीं हो रही, ज़िंदगी गुजरती जा रही है लेकिन परेशानियां ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही, तो ये प्रोग्राम इस्तिखारा सिर्फ आप ही के लिए तरतीब दिया गया है, सजाया गया है। ये प्लेटफॉर्म कोई नूर चैनल ने अपने देखने और सुनने वालों के लिए फी सबीलिल्लाह अल्लाह की रज़ा के लिए तरतीब दिया है, सजाया है, ताकि मखलूक खुदा की रूहानी तौर पर रहनुमाई भी हो सके और आसानी भी पैदा की जा सके। तो अल्लामा पीर हफीज़ुल्लाह सहरवर्दी साहब की जानिब चलते हैं और उनसे दरियाफ्त करते हैं कि अगर कोई किसी मुसलमान भाई की अल्लाह की रज़ा के लिए मदद करता है तो उसे क्या अजर मिलता है और कौन सा मर्तबा मिलता है। देखें जी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई बंदा किसी मज़लूम के साथ जितने कदम चल के जाता है, हर कदम पे अल्लाह ताला उसको अजर अता फरमाता है। कोई बंदा मुश्किल में है, कोई बंदा परेशानी में है, मदद करना तो एक बड़ी दूर की बात है, जितने कदम आप उसके साथ चलेंगे, जितना टाइम उसके साथ गुजारेंगे, अल्लाह उस टाइम का भी आपको अजर व सवाब अता फरमाएगा। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन तो बंदा, बल्कि हुजूर ने भी फरमाया कि अल्लाह उन पे रहम फरमाता है जो अल्लाह की मखलूक खुदा बंदों पे रहम फरमाता है। तो ये अल्लाह ताला की तौफीक से ही होता है कि अल्लाह किसी के दिल में रहम डाल दे, बड़ी बात, किसी के दिल में रहम डाल दे के करना सब मेरे रब ने होता है, लेकिन आगे बंदे लगाए होते हैं। ये बंदा मुश्किल में है, दूसरे के दिल में रहम डाल दिया, वो उसकी मदद को चल पड़ा। तो इसलिए आजकल तो जालिम के साथ ज़्यादा लोग होते हैं, मज़लूम के साथ बड़े कम लोग होते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उस मज़लूम की मदद खुद करने वाला। बल्कि मैं यहाँ पे एक रिवायत भी पढ़ रहा था, किसी बुज़ुर्ग ने भी लिखी है और ग़ालिबन तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है कि जनाब इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने किसी मुसलमान, किसी मोमिन की मदद करने के लिए अपनी इतिकाफ़ को जो है वो छोड़ दिया था और फरमाया कि अल्लाह के नबी ने, किसी सहाबी ने अर्ज़ किया कि इब्ने अब्बास आपने ये क्या किया, तो आपने इरशाद फरमाया कि जब कोई मुसलमान किसी मुसलमान की मदद के लिए निकलता है तो एक एक कदम पर अल्लाह 10 साल की इतिकाफ़ का सवाब अता फरमाता है। इसी के साथ ही प्रोग्राम में कॉल शामिल कर रहे हैं, देखते हैं कि कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है? हाँ जी जी जी, फरमाइए। हम अपना नहीं, हम अपना
जैसे हम चाहते हैं कि हमें जल्दी अपना घर मिल जाए और जितने पैसे उतने पैसे में अपना घर मिल जाए। ठीक है मेरी बहन, आप अपना घर लेना चाह रही हैं और ये चाहती हैं कि जितने आपके पास इंतज़ाम है उन्हीं में मिल जाए। हाँ, उन्हीं में हमें मिल जाए। चलें जी, अपना नाम बता दीजिए और अपनी वालिदा का नाम बता दीजिए। मेरा नाम यास्मीन, मेरी वालिदा का नाम परवीन है। अगर कोई फीस आपका नहीं मिलता है, हमने बात करनी हो, ज़्यादा काफ़ी लंबे सवाल है जी। लंबे सवालात हैं तो आपकी स्क्रीन पर ख़त के लिए एड्रेस चल रहा होता है, आप उस एड्रेस पर ख़त लिख सकती हैं और उस ख़त का जवाब अल्लामा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरावर्दी साहब आपको अता कर देंगे। सिर्फ इतना बता दीजिए कि आप किस शहर से कॉल कर रही हैं। आपकी आवाज़ कट रही है। चलें, आपका सवाल हम तक पहुंचा। लाहौर से। चलें जी, आपका शहर का भी पता चल चुका है, आपका सवाल हम तक पहुंचा। अब ज़रा तफसील के साथ आप टेलीविज़न पर सुन सकती हैं कि आपने अपना घर लेना चाहती हैं, उसके लिए वजीफ़ा दरियाफ्त किया है और ये भी जानना चाहती हैं कि अगर तफसीली अंदाज में, ये तमाम देखने और सुनने वालों से आपकी तरफ से जो सवाल पूछा गया, ये हमारी गुजारिश भी होती है कि तफसीली अंदाज में अगर आप मेरी बहन जानना चाहती हैं तो एड्रेस आपकी स्क्रीन पर मौजूद होता है, आप उस पर अपना ख़त लिखिए और साथ में जवाबी लिफाफा भी भेजिए। जितने भी मसाइल हैं सारे लिख कर बता दीजिए, भेज दीजिए। सब मसाइल का हल आपको ख़त में वापस भेज दिया जाएगा। अब चलते हैं अल्लामा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरावर्दी साहब की जानिब और उनसे उनकी रूहानी राय लेते हैं। देखिए मेरा बेटा, जो आपका सवाल है उसके मुताबिक तो ये है कि या सुबह की नमाज के बाद और या असर की नमाज के बाद आपने एक तस्बीह सूरत नस्र की पढ़नी है, इज़ा जा नस्रुल्लाह वल फतह। ये आखिरी सूरतों में ये सूरत है और इस सूरत को एक तस्बीह अगर आप नमाज असर गुरूब आफ्ताब से पहले पहले या तलुए आफ्ताब से पहले पहले इस सूरत को 100 मरतबा अगर पढ़ लें और उसके बाद अपनी हाजत अल्लाह के हुजूर में पेश करें और दुआ करें तो इंशाअल्लाह आपका काम बहुत जल्द हो जाएगा। जी, तो आपको सूरत नस्र तालीम फरमाएगी मेरी बहन, इसे पढ़िए, अल्लाह की नुसरत आपको जल्द मिल जाएगी, अल्लाह की तरफ से मदद आ जाएगी, रास्ते खुद ब खुद खुलते नज़र आएंगे आपको। और खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जिन्हें अल्लाह खालिक कायनात अपनी ज़मीन में से कुछ हिस्सा अता फरमा देता है और उन्हें मालिक बना देता है। बेशक मालिक तो अल्लाह ही है, उन्हें वारिस बना देता है, वारिस तो अल्लाह ही है, उन्हें क़ाबिज़ बना देता है, क़ाबिज़ तो अल्लाह ही की ज़ात है। तो इसलिए आप इन तस्बीहात को कीजिए और अल्लाह से दुआ मांगिए, इंशाअल्लाह मालिक कायनात आपकी मदद ज़रूर फरमाएगा। तो पीर साहब से गुफ्तगू कर रहा था कि जनाब, जब हम अल्लाह की बारगाह में अल्लाह की रज़ा के लिए दूसरों की मदद करते हैं तो एक एक कदम पर 10-10 साल के बेरिया नफली एतकाफ़ का अल्लाह सवाब अता फरमाता है। और ये आम सी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। इसी बात को आगे भी जारी रखेंगे, लेकिन गालिबन हमारे साथ कॉलर मौजूद हैं। देखते हैं कि अब की बार कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह जी। मेरा सवाल ये है कि मैंने एक बच्चा अडॉप्ट किया हुआ है। ठीक है। तो मुझे मैंने कल भी कॉल की थी, मुझे सही जवाब नहीं मिल सका। एक तो मेरा ये सवाल है कि इस्तिखारा करते वक्त या तवीज़ लिखवाते वक्त उसकी असल वालिदा का नाम लिखा जाएगा या मेरा। और दूसरा उसकी उम्र, उसका नाम मोहम्मद बिलाल है, उसकी उम्र 13.5 साल है, लेकिन वो पढ़ता भी नहीं है और काम भी बहुत करता है। ठीक है, तो बस ये 2 सवाल थे। मेरा नाम उसमें, मेरी वालिदा का नाम सुरैया सुल्तान है। चलें जी, आपका सवाल पहुंचा। अक्सर वालिदा का नाम मुसरत है। चलें, आपका सवाल पहुंचा। कल गालिबन आपकी आवाज़ कट रही थी तो इसलिए आपकी रहनुमाई सही तरीके से नहीं हो सकी। अब आपकी आवाज़ ठीक है तो आपकी रहनुमाई फरमाएंगे अल्लामा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरावर्दी साहब। और मेरी बहन, ऐसा नहीं होता कि रहनुमाई ठीक ना हो, रहनुमाई ठीक ही होती है। हमारी कोशिश यही होती है कि आपको बेहतरीन रहनुमाई फराहम की जा सके, लेकिन अगर राब्ते के अंदर कोई शोर खलल या सिग्नल्स की प्रॉब्लम हो तो हमें समझने में भी मसला होता है। तो तवीज़ में कैसे नाम लिखना चाहिए, ये आपका एक सवाल ये है, और दूसरा गालिबन वो तंग करता है, दूसरा सवाल ये है। तो चलते हैं पीर हफीज़ुल्लाह सोहरावर्दी साहब की जानिब और उनसे रहनुमाई हासिल करते हैं। जी अल्लाह मसला। देखें चिश्ती साहब, बात यह है कि हमारे मुआशरे की ये बहुत बड़ी ख़राबी है कि हम जो अडॉप्ट शुदा बच्चे होते हैं ना,
ہم سمجھتے ہیں ہم اس لیے اڈاپٹ کرتے ہیں کہ جن کو ہم لے پالک بچے کہتے ہیں، اس لیے کہ ہماری وراثت جو ہے نا یہ کہیں اور نہ چلی جائے۔ ہم ولدیت بھی اپنی لکھیں، ساری زندگی وہ بندہ گناہ گار رہتا ہے، کیونکہ قرآن پاک میں سورۃ احزاب میں تو اللہ رب العالمین نے فرما دیا کہ جو بچے لے پالک ہیں ان کے اصل باپوں کے ساتھ انہیں پکارا جائے۔ بے شک، ٹھیک ہے۔ اب ہمارے موجودہ حالات اور سسٹم میں مشاہدے میں یہ بات ہے کہ جو بچہ اڈاپٹ کیا جاتا ہے، لے لیا جاتا ہے گود میں، وہ اپنی ولدیت لکھتے ہیں اور ساری زندگی وہ گناہ گار رہتے ہیں۔ ایک تو اس کا جو اصل باپ ہے اس کا نام لکھنا چاہیے، صاف ظاہر جب باپ اصل کا نام ہے تو پھر ماں کا نام بھی اصل ہی ہوگا۔ یہ مطلب ہے کہ اسٹیپ مدر تو ہو سکتی ہیں، جس طرح ایک انسان جو ہے وہ دوسری شادی کر لیتا ہے، تیسری کر لیتا ہے، تو وہ بھی اس کے ماں کے رتبے پہ آتی ہیں کہ ان کو وہ ماں کا مقام دے، احترام کرے، کیونکہ اس کے وہ اب یہ بچہ جو اڈاپٹ شدہ ہے نہ اس کا وہ باپ ہے نہ اس کی وہ ماں ہے، لیکن وہ ماں چونکہ ان کی پرورش کر رہے ہیں، ماں اور باپ کا احترام تو وہ کرے گا، اسی طرح ہی ان کا ادب و احترام کرے گا۔ تو تویزات میں بھی اسی طرح ہوتا ہے کہ ماں کا نام جو اصل ماں ہے جس نے پیدا کیا ہے اس کا نام لکھا جائے گا۔ بعض دفعہ ہوتا ہے کہ اگر ہمارے آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ماں کا نام یاد نہیں ہے تو پھر کوئی بھی لکھ سکتے ہیں، یا جن کے پاس وہ رہ رہا ہے ان کا بھی لکھ سکتے ہیں، جو پرورش کر رہی ہیں ان کا بھی لکھ، لیکن وہ اصل ماں نہیں ہوگی۔ اب دوسرا سوال یہ ہے کہ بچہ ضد کرتا ہے تو میری بہن آپ اس طرح کریں کہ ایک دعا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، سورۃ آل عمران ہے، پہلا رکوع ہے اس کا، اور اس پہلے رکوع میں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، یہ آیت ہے۔ یہ آیت اگر آپ 21 دفعہ پڑھ کر اس بچے کو چینی دم کر کے کھلا دیا کریں یا پانی دم کر کے پلا دیا کریں، وہ بچہ ضد بھی چھوڑ دے گا اور وہ آپ کی فرما برداری بھی کرے گا۔ جی، تو علامہ صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے، مجھے یقین ہے کہ غالباً آپ کے تمام سوالات کے جواب تفصیلی انداز میں آپ کو مل گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی پروگرام میں کال شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارا نیکسٹ کالر کون کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہاں جی، وعلیکم السلام۔ جی جی، وہ پہلے کال کی تھی تو میں نے پوچھا تھا کہ میں وہ جس سے میرے بیٹے کا معاملہ چل رہا ہے، کوئی گاڑی وغیرہ ہے تو لوگوں نے وہ جو دوسرے سب کے الزامات لگائے ہوئے ہیں اس کا، تو وہ سورۃ محمد کے میں دوپہر کو پڑھوں اور اجازت لیجیے کہ سورۃ تغابن اثر کے بعد 3 دفعہ حضرت صاحب نے بتایا تھا کہ پڑھنی ہے۔ جی جی، تو وہ جو اس کا وہ آفیسر ہے وہ تو اور بھی سخت اور بڑے مطلب کہ بہت زیادہ سخت ہے کہ اتنے ایلیگیشن ہے تو وہ اتنے ہے نہیں، وہ بیٹا میرا ایسا ہے نہیں کہ اس پہ نا اس کے مخالفین نے ایلیگیشن وغیرہ لگائے اور اس کے وہ باس کو یہ بھیجیں، بہت سے ہم مزید بہت بڑے پریشان ہیں کل پرسوں سے، تو وہ پلیز وہ بھی جاری رکھوں اور کچھ اگر پڑھنے کا تو وہ بھی بتا دیجیے مہربانی۔ میں آپ کا پروگرام بھی سنتی ہوں اور سارے وہ جو بتائے جاتے ہیں مجھے بھی کرتی ہوں۔ چلیں جی، شکریہ میری بہن، اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور اللہ آپ کے بیٹے کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے۔ آپ ماں ہیں، ماؤں کے دل میں بیٹوں کے لیے رحم ہوتا ہے، اللہ آپ کے بیٹے کے لیے وہ آسانیاں فرمائے جو آپ نے سوچی بھی نہ ہو، اور اس کی قسمت میں بہت ہی احسن انداز میں فیصلہ لکھے جو آپ چاہتی ہیں۔ آپ بھی دعا کیجئے کیونکہ ماؤں کی دعاؤں سے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ اب رہا سوال کہ جو وظائف تو وہ علامہ صاحب نے بتائے تھے، پیر صاحب نے، تو وہ یہی آپ کی رہنمائی فرمائیں گے کہ کیا سورہ محمد آپ کب پڑھیں، اور جو دوسری سورہ مبارکہ ہے غالباً وہ بھی غالباً ہمارے دوسرے اسکالر وقاص علی خالد صاحب نے بتائی ہوگی، تو جو بھی رہنمائی ہے وہ ان سے بھی لے لیتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے کیا سجیسٹ کرتے ہیں۔ یہ دونوں وظیفے ہی میں نے بتایا، آپ نہیں بتائیں؟ میں نے تو پھر آپ ہی رہنمائی فرما دیجیے۔ اچھا میری بہن، بات یہ ہے کہ قرآن پاک میں آتا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ اب لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں اور برے کام بھی کرتے ہیں۔ اب نماز کا قصور نہیں ہے کہ بندہ کہے کہ اب نماز بھی بندہ پڑھ رہا ہے اور برے کام بھی کر رہا ہے، حالانکہ قرآن نے فرمایا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی برے کاموں سے منع کرتی ہے۔ نماز نے تو روک، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صحیح نماز نہیں پڑھ رہے ہیں۔ اگر صحیح نماز اصل روح کے مطابق پڑھیں تو وہ بندہ برے کام چھوڑ دے۔
اسی طرح آپ تھوڑا سا ہمارا ایمان بڑا کمزور ہو گیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کوئی عام کتاب ہے. یہ قرآن ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے. سورت محمد بڑی خوبصورت صورت ہے اور یہ بڑا خوبصورت وظیفہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا. اسی طرح سورت تغابن ہے, 3 مرتبہ نہیں, آپ ایک دفعہ پڑھیں صرف عصر کے بعد, ایک دفعہ اس کو پڑھیں, اور سورت محمد بھی ایک دفعہ پڑھیں. آپ اس کو پڑھتے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ قرآن جو پڑھ رہے ہیں تو اس کی وجہ سے افسر کا غصہ اور بڑھ گیا. قرآن پڑھنے سے تو انسان کے دل میں جو ہے وہ نرم ہوتا ہے اور اس کا ایمان تازہ ہوتا ہے. قرآن تو فرماتا ہے کہ قرآن پڑھنے سے ایمان تازہ ہوتا ہے. تو اس لیے قرآن کا قصور نہیں ہے, جیسے وہ نماز کا قصور نہیں ہے ایسے قرآن کا قصور بھی نہیں ہے. لیکن پڑھیں قرآن صحیح. ہمارے لوگ جو ہیں نا وہ قرآن بھی صحیح نہیں پڑھتے ہیں. جیسے لوگوں نے, عورتوں نے خاص کر کے عورتوں سے گھروں میں قرآن پڑھا ہوتا ہے, نہ زیر کا پتہ ہے نہ زبر کا پتہ ہے. قرآن صحیح, قرآن سمجھ کے قرآن کو پڑھیں اور ان دونوں صورتوں کو پڑھتے رہیں. لمبے چوڑے وظیفے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ دیکھیں وہ آپ کا بیٹا پڑھے بلکہ, اور جس افسر کے سامنے وہ پڑھ کے جائے گا انشاءاللہ وہ افسر موم ہوگا اور اس کے دل میں اللہ رحم ڈالے گا. جی, تو علامہ صاحب ہماری اس بہن کی رہنمائی فرما رہے تھے جو اپنے بیٹے کے متعلق رہنمائی حاصل کرنا چاہ رہی تھیں اور بیٹے کے لیے پریشان تھیں, اور ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ان ماؤں کے لیے کہ جو بیٹوں کے لیے پریشان ہوتی ہیں کہ آپ خود بھی دعا کیا کریں. آپ کی دعا جو ہوتی ہے وہ بیٹوں کے لیے بہت ہی جو ہے وہ قبولیت والی ہوتی ہے. میں نے کسی مقام پر پڑھا کہ والدین کی دعا جو ہے وہ اولاد کے حق میں ایسی قبول ہوتی ہے جیسا کہ بنی اسرائیل کے پیغمبروں کی دعا اپنی امت کے لیے ہوتی ہے. لیکن یہاں پر سوال یہ ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں نا, نہ رہا جنون رخ وفا تو یہ رسم یہ دار کرو گے کیا, جن جرم عشق پہ ناز تھا وہ گناہ گار چلے گئے. تو وہ نہ دعا کرنے والے لوگ رہے ہیں, نہ وہ رزق رہا ہے, نہ وہ طالب ہدایت رہے ہیں, نہ وہ طالب نیکی رہے ہیں, تو پھر کیا دعائیں قبول ہوں گی. خیر, دعا کیجیے گا, اللہ خالق کی کائنات آپ کے لیے, آپ کے بیٹے کے لیے آسانیاں فرمائے گا. اسی کے ساتھ ہی پروگرام میں اگلی کال شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون سا مہمان کہاں سے اپنا مسئلہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہلو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی, کون صاحب کہاں سے؟ غلام یاسین بول رہا ہوں سر, شہزاد کوٹ سے. جی, غلام یاسین بول رہا ہوں بھائی, شہزاد کوٹ سے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے غلام یاسین صاحب. ہلو, جی جی بولیے, ٹیلی ویژن کی آواز بند کر لیجیے اور اپنا سوال کیجیے. شہزاد سے غلام یاسین. جی جی پتہ چل گیا ہے, فرمائیے. اچھا, غلام یاسین شہزاد کوٹ سے. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میری جہاں بھی انگیجمنٹ ہوتی ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. سر میرا سوال یہ ہے کہ میں جہاں بھی انگیجمنٹ کرتا ہوں تو میں وہاں انگیجمنٹ ٹوٹ جاتی ہے, پتہ نہیں کیا مسئلہ ہو جاتا ہے. جہاں بھی جاب کرتے ہیں وہاں سے ٹوٹ جاتی ہے؟ جی نہیں, جاب نہیں سر, شادی کی رشتہ وغیرہ جہاں ہوتا ہے. اچھا, رشتہ جہاں پر ہوتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. جی, ٹھیک ہے, آپ جہاں پہ ہوتا ہے ٹوٹ جاتا ہے. صحیح ہے. ایسا کریں, اپنی عمر بتا دیجئے, اپنی والدہ کا نام بتا دیجئے. نہیں, جاب نہیں سر, رشتہ جہاں ہوتا ہے. رشتے کا جناب مجھے علم ہو گیا ہے, سمجھ آ گئی ہے کہ آپ کا رشتہ جہاں پر ہوتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے, اسی لیے آپ سے پوچھا کہ اپنی والدہ کا بھی نام بتا دیجئے غلام یاسین صاحب. سر میرا نام غلام یاسین ہے. ٹھیک ہے, والدہ کا نام؟ 35 سال سے میری والدہ کا نام چکرا ہے. ٹھیک ہے, چلیں آپ کا سوال ہم تک پہنچا. جی, ہمارے ساتھ غلام یاسین صاحب تھے اور وہ اپنا مسئلہ بیان کر رہے تھے کہ جہاں پر بھی رشتہ ہوتا ہے, رشتہ کی بات ہوتی ہے, وہاں سے رشتہ ہونے کے بعد ٹوٹ جاتا ہے. کیا وجہ ہے, ایسا کیا مسئلہ ہے؟ تو کیا پڑھیں کہ اللہ جہاں پر بھی ان کا رشتہ ہو وہ قائم و دائم رہے اور ان کا جوڑا اللہ خالق کی کائنات انہیں عطا فرما دے. کیا پڑھنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے, یہ تو بتائیں گے پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب, تو انہی سے دریافت کرتے ہیں. جی میرے بھائی, آپ اس طرح کریں کہ آپ روزانہ ایک تو نماز کی پابندی کریں, نماز نہیں چھوڑنی آپ نے. دوسرا یہ ہے کہ نماز عصر کے بعد آپ سورۃ کوثر پڑھا کریں 313 مرتبہ. یہ روزانہ پڑھیں انشاءاللہ, اور اپنی سٹرگل جاری رکھیں. جو بھی رشتہ آئے آپ اس عمل کو آپ نے جاری رکھنا ہے, اور اگر آپ کو کہیں رشتہ پسند آ جائے تو کوئی چیز یہ عمل کرتے کرتے بیٹھی چیز کو دم کر کے جب مہمان آئے تو انہیں کھلا دینا. استخارہ سنت بھی ہے اور مسائل کا حل بھی. استخارہ عبادت بھی ہے
اور اللہ سے ربط کا ذریعہ بھی۔ استخارہ ایک ایسا مذہبی اور روحانی پلیٹ فارم ہے جو آپ کے روحانی اور معاشرتی مسائل کا حل قرآن اور سنت کی روشنی میں پیش کرتا ہے۔ نمبرز آپ کی اسکرین پر موجود ہیں جناب، آپ ان نمبرز پر کال کر سکتے ہیں، اپنے مسائل ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، ان کے متعلق رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں، وظائف جان سکتے ہیں، اوراد لے سکتے ہیں، مجرب اور اکثیر اعمال لے سکتے ہیں۔ ہمارے علماء کرام، پیران عظام اور مفتیان اکرام آپ کی رہنمائی کرتے ہیں، وہ بھی قرآن اور سنت کی روشنی میں۔ ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ اگر آپ پریشانیوں میں مبتلا ہیں یا پریشانیوں کا شکار ہیں تو یہاں سے آپ کو وظائف تعلیم کیے جائیں اور آپ کال کریں، صدقہ جاریہ کے طور پر رہنمائی حاصل کریں، اپنے مسائل کا حل جانیں، اپنے لیے بھی اور دوسروں کی بھلائی کے لیے بھی۔ تو چلتے ہیں علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب کی جانب اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں ایک بڑا مسئلہ ہے کہ جناب جب بھی انسان اپنے گھر میں ہوتا ہے اسے محسوس ہوتا ہے کہ جناب مجھ پہ کسی نے جادو کر دیا ہے، کوئی تھوڑا سا بھی پرابلم ہو جائے تو مجھ پہ کسی نے ٹونا کر دیا ہے، میرے اوپر کسی نے کالا علم کر دیا ہے۔ اگر انسان کسی پیر کے پاس نہ بھی جائے، اللہ کی کوئی ایسی آیت، قرآن کی کوئی ایسی صورت پڑھ لے کہ اسے ان تمام خوفوں سے یا اس قسم کے خوف سے آزادی ہو جائے اور وہ مطمئن ہو کر پھرے کہ کوئی کچھ بھی کر لے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ میں نے قرآن سے اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیا ہے۔ ایسی آیت، ایسی صورت، ایسا وظیفہ جانتے ہیں علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب سے۔ جی علامہ صاحب، کیا سوال کیا آپ کا؟ کہ جو وہم ہوتا ہے کہ مجھ پر کسی نے کچھ کر دیا، اللہ کا کون سا اسم پڑھے، کیا صورت پڑھے، کون سی آیت پڑھے کہ اس سے بھی چھٹکارا رہے اور انسان جادو ٹونے سے محفوظ بھی رہے؟ پتہ کیا ہے چشتی صاحب، وہم کا تو علاج ہی کو نہیں ہوتا، اور لیکن جادو سے محفوظ رہنے، وہم جو ہے یہ ہمارے آج کل میجورٹی لوگ جو ہیں وہ وہم میں ڈالتے ہیں۔ جتنے عاملین حضرات بیٹھے ہیں، بہت کام اللہ کے نیک جو بندے ہیں وہ دعا خیر ان کے لیے کرتے ہیں، زیادہ وہم میں ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہر کیف اس صورت میں یہ ہے کہ انسان جب بھی فارغ بیٹھے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اس کو پڑھتے رہنا چاہیے، کیونکہ انسان کا مائنڈ جو ہے نا وہ نیگیٹو جب جائے گا تو اس کے ذہن میں کچھ نہ کچھ چیزیں آتی جاتی رہے گی۔ تو ایک تو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اس کا ورد جاری رکھنا چاہیے تاکہ وہ شیطان سے پناہ مانگتا رہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انسان اکثر اپنے اوپر کوشش کرے کہ باوضو رہے، پاک صاف رہے، کیونکہ جب بندہ پاک صاف رہتا ہے تو شیطان کا غلبہ اس پہ بہت کم ہوتا ہے۔ ہمیشہ ناپاک لوگوں پہ شیطان کا غلبہ جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے۔ اور پھر جب پاک رہے گا تو آیت الکرسی کا ورد جاری رکھے، آخری دونوں صورتیں پڑھتا رہے اور اللہ کے ذکر میں مشغول رہے۔ جو بندہ اللہ کے ذکر میں مشغول رہتا ہے وہم سے وہ اسے نجات مل جاتی ہے، اور جو بندہ ویسے ہی بس بیٹھا رہے اور سوچتا رہے تو صاف ظاہر آٹومیٹیکلی طرح طرح کے ان لوگوں کے پاس جب وہ جاتے ہیں گلی محلوں میں جو پیر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ نماز پڑھتے ہیں نہ لوگوں کو نماز کی ترغیب دیتے ہیں، صاف ظاہر انہوں نے وہم نہیں ڈالنا کہ آپ کے اوپر یہ ہو گیا یہ ہو گیا، یہ ہم خود نماز پڑھتے نہیں ہیں، ہم ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں ان لوگوں پہ، تو پھر صاف ظاہر ہے کہ ہمارا جو وہم ہے انسان کی ایسی چیز پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ انسان کو قبر تک لے جاتی ہے۔ تو ان سے بچنے کے لیے زیادہ ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے اور شیطان سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے، آیت الکرسی، اور اپنے آپ کو پاک صاف جتنا انسان رکھے وہ ان چیزوں سے نجات حاصل کر لے گا۔ جی، تو علامہ صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے کہ اگر آپ کے دل میں یہ خوف ہو کہ آپ پر کوئی جادو کر رہا ہے یا پھر کوئی ٹونا کر رہا ہے یا کوئی ایسا علم کر رہا ہے جس سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے، تو پھر آپ قرآن مجید قرآن رشید کی آخری دو صورتوں کو پڑھتے رہیں، باوضو رہیں اور آیت الکرسی کا ورد جاری رکھیں اور لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے رہیں۔ علامہ صاحب نے فرمایا کہ جادو بھی اثر نہیں کرے گا اور جو وہم ہے وہ بھی دور ہو جائے گا، کیونکہ جتنے بھی ایسے کلام ہیں ان کو اللہ جو ہے وہ ان صورتوں کی برکت سے آپ تک پہنچنے کا موقع ہی نہیں دے گا۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی شخص جادو ٹونا کر کے آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے تو اللہ کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہلتا، اللہ کے حکم کے بغیر ہوا کا جھونکا بھی نہیں چل سکتا، اللہ کے حکم کے بغیر کوئی اثر کسی انسان کے قلب و روح تک نہیں پہنچ سکتا، اللہ کے حکم کے بغیر۔ اور اگر اللہ کا حکم آپ سمجھتے ہیں کہ جی یہ ایسے پھر اللہ کا حکم ہے
تو مجھ پر مصیبت آ گئی تو جناب یہ آزمائش ہوتی ہے. اللہ اپنے بندوں پر مصیبتیں نازل کر کے بھی آزماتا ہے, کبھی کچھ دے کے آزماتا ہے, کبھی لے کے آزماتا ہے, کبھی فراوانی سے آزماتا ہے, کبھی تنگی سے آزماتا ہے, کبھی صحت سے آزماتا ہے, کبھی بیماری سے آزماتا ہے. اللہ آزماتا ہے کہ میرے بندے مجھے کتنا پکارتے ہیں, ان کا مجھ پر یقین ہے یا پھر مجھ پر یقین نہیں ہے. تو ایسی صورت میں آپ کو چاہیے کہ اللہ پر توکل رکھیے, اللہ پر یقین رکھیے اور مالک کائنات سے ہر وقت اللہ سے, اپنے مالک سے لو لگائے رکھیے, ذکر کرتے رہیے اور پھر دیکھیے کہ کیسے آپ کے مسائل حل ہوتے چلے جائیں گے. تو جناب نمبرز آپ کی اسکرین پر موجود ہیں, ان نمبرز پر آپ کال کیجئے, کال کر سکتے ہیں ڈیورنگ پروگرام, جتنا بھی ٹائم ہوتا ہے اس میں آپ کال کر سکتے ہیں, اپنے مسائل جان سکتے ہیں, پریشانیوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں, وظائف لے سکتے ہیں, بزرگان دین اور تبع تابعین کے حیات طیبہ سے کشید کیے ہوئے وظائف یا پھر قرآن کی آیتیں, قرآن کی صورتوں کے خاص, آیتوں کے خاص یا پھر اسماء الحسنہ میں سے کوئی اسم آپ کو بتا دیا جاتا ہے جو کہ آپ کے مسئلے کا حل بھی ہوتا ہے اور آپ کو ذاکر بنانے میں معاون و مددگار بھی ثابت ہوتا ہے. اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ کال کب کرتے ہیں اور اپنے ساتھ کتنا مخلص ہیں کہ آپ غلط جگہ پر جانے کی بجائے صحیح نمبر پر کال کریں اور فی سبیل اللہ کی رضا کے لیے رہنمائی حاصل کریں. اللہ کی رضا کے لیے آپ کو جو رہنمائی دی جاتی ہے اس سے مستفید ہوں. بہت سے معاملات ایسے ہوتے ہیں جن میں انسان ذاتی طور پر اتنا بہتر فیصلہ نہیں کر پاتا جتنا بہتر رائے آپ کا ملنے والا, آپ کا جاننے والا, آپ کا کوئی دوست, آپ سے مخلص یا پھر کوئی دوسرا دے پاتا ہے یا پھر اس چیز کا ایکسپرٹ جس سے آپ رائے لیتے ہیں. تو یہاں پر جو علماء ہوتے ہیں وہ اپنے علم میں ایکسپرٹ ہوتے ہیں, اپنے معاملات میں کامل ہوتے ہیں روحانی طور پر بھی, اور پھر وہ عالم دین تو ہوتے ہی ہیں. آپ کو شریعت سے باہر جانے کا موقع ہی نہیں دیں گے تاکہ آپ کسی بھی عمل میں, کسی بھی فعل میں, کسی بھی کوشش میں گناہ گار نہ ہوں. یہی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ شریعت کی حدود کے اندر رہتے ہوئے آپ کے مسائل کا حل آپ کو بیان کیا جائے. اسی کے ساتھ ہی پروگرام میں کال شامل کر رہے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون کہاں سے اپنا مسئلہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی ابھی میں نے فون کیا تھا نا, وہ وظیفہ پوچھا تھا سورہ محمد کا اور رابن کا. جی جی جی. تو مولانا صاحب نے کہا کہ آپ کے وہ بیٹا بھی کرے, وہ میری اصل میں دماد ہے, بیٹی میری پڑھ سکتی ہے, وہ دونوں میاں بیوی یا پڑھ سکتی ہے, بہن میری پڑھ سکتی ہے, آپ پڑھ لیں یا آپ کی بہو پڑھ لے یا بیٹی پڑھ لے, جو پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے. چلیں, جو پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو میری بہن آپ سوال کر رہی تھیں کہ جو وظائف آپ کو تعلیم کیے گئے آپ پڑھ سکتی ہیں, آپ کا داماد پڑھ سکتا ہے, بیٹی پڑھ سکتی ہے, بیٹا پڑھ سکتا ہے, سب پڑھ سکتے ہیں کیونکہ یہ قرآن ہے, اس کی آپ کو یہاں سے اجازت دی گئی ہے. جب اجازت دے دی گئی ہے تو کوئی بھی شخص پڑھے, جس کے ساتھ یہ مسئلہ ہے وہ پڑھے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. لیکن اگر خونی رشتہ رکھنے والے بھی پڑھ لیں تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہوتا کیونکہ سب آپ سے مخلص ہوتے ہیں, سب چاہتے ہیں کہ مصیبتوں سے نکل جائیں. اسی کے ساتھ ہی پروگرام میں نیکسٹ کال شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اب کی بار کون کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام سر, میں تنویر احمد بات کر رہا ہوں. آپ سے میری گائے بگائے بات ہوتی رہتی ہے سر. وہ میں نے اپنے کیس کے سلسلے میں جو عمران ناصر والا کیس ہے جی جی, تو اس سلسلے میں سربراہ آپ سے پوچھنا تھا. میں نے سر وہ کوشش کی تھی, سورہ وہ تاریخ تھی وہ جو انہوں نے بتائی تھی, لیکن مجھے ایگزاسشن اتنی ہوتی ہے کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آتی ہے. مطلب کیا سمجھ نہیں آتی؟ میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ میرے لیے دعا فرما دیں کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کے دل میں ڈالے اور وہ مجھے میری چیز دے دے. میں بہت پریشان ہوں. اچھا یہ بتا دیجیے آپ کو سمجھ کیا نہیں آتی؟ جی سر, سمجھ کیا نہیں آتی؟ سورہ طارق کا وظیفہ علامہ صاحب نے, پیر صاحب نے آپ کو بتایا تھا, تعلیم کیا تھا, تو پڑھنے کا طریقہ. لیکن سر وہ آواز صحیح, ابھی بھی آواز سے صحیح سمجھ نہیں آ رہی, تو اس وجہ سے مجھے نہیں سمجھ آتی سر. وہ چلیں آپ ٹیلی فون کو بند کیجیے, میرے لیے دعا کرا دیں کہ میرے وہ بھی انشاءاللہ پروگرام کے آخر میں ہوتی ہے. چلیں آپ کا سوال ہم تک پہنچا. یہ تنویر احمد صاحب ہمیں واپٹا ٹاؤن سے کال کرتے رہتے ہیں, 3rd ٹائم کال کی ہے. پہلی بات تو یہ جناب کہ آپ اس پروگرام کو دوبارہ سے یوٹیوب پر سن سکتے ہیں, ڈیٹ ڈال کر اگر آپ سنیں. اور جو وظیفہ آپ کو بتایا وہ سورہ طارق کا بتایا گیا تھا. آپ علامہ صاحب سے انشاءاللہ دعا بھی کروا دی جائے گی, اور اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ یوٹیوب پر سن سکتے ہیں. اور وہ وظیفہ آپ کو غالباً انہ علی رجعہ لقادر بتایا تھا. آپ اس دن کا جی
सूरत तारिक पूरी थी, लेकिन इन्नहु अला रजइही लकादिर इसका 3 दफ़ा तकरार था। और इसका 3 दफ़ा तकरार भी बयान किया गया था। तो उस दिन के प्रोग्राम को आप यूट्यूब पर देख लीजिए, इंशाअल्लाह फ़ायदा भी होगा और दुआ कर दी जाएगी वो भी प्रोग्राम के आखिर में, जो कि सारे मुसलमानों के लिए की जाती है। इसी के साथ ही प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि हमारा कौन सा कॉलर कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम जी जी, वो मेरा ना मियाँ जो है गलत रास्ते पर पड़ा हुआ है। औरतों औरतों में एक छोड़ता है, दूसरी लगा लेता है, साथ दूसरी लगा लेता है, तीसरी लगा लेता है, वो औरतों को समझे तो मुझे फिर वजीफा बता। जी, दूसरी औरतों के अंदर दिलचस्पी लेते हैं? जी दिलचस्पी लेती हैं, ऑनलाइन उनको कॉल करती हैं, सारी रात मतलब घर से बाहर रहती हैं, उनके साथ बातें बुतें करती हैं। आपके हस्बैंड हैं? हाँ जी। तो अच्छा, उनका नाम बता दीजिए और उनकी वालिदा का नाम बता दीजिए। जी, उनका नाम और उनकी वालिदा का नाम। उनका नाम है मुदस्सिर इकबाल। और वालिदा का नाम? चलें, वालिदा का नाम है फरीदा बेगम। चलें, ठीक है, आपका सवाल हम तक पहुंचा। हमारी प्यारी बहन अपने ख़ामद के मुतल्लिक़ परेशान थी कि वो बेराह रवी का शिकार हो चुके हैं, दूसरी गैर ख़वातीन से बातें करते हैं, उनके साथ उनके जो है वो हिदायत पे नहीं है। तो क्या करना चाहिए कि अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमा दे, और क्या पढ़ें कि वो अपने घर में ज़्यादा तवज्जो दें और बेराह रवी से बचे रहें? चलते हैं अल्लाह मसाहब की जानिब। देखें मेरी बहन, दुआ भी इंशाल्लाह करेंगे, लेकिन आप थोड़ा सा रवैया अपना भी चेंज करें। साफ ज़ाहिर है कि सवाल आपने किया है, तो जब आपका शौहर घर में आए तो आप उसे अच्छे रवैये के साथ, इखलास के साथ, जो आप का रवैया अच्छा होना चाहिए वो बीवी का, वो आप करें। और इसके साथ आप इस तरह करें कि रात को 1001 मरतबा या वदूदो पढ़कर चीनी रख लें, तो उस पे दम कर दिया करें। ये 3 दिन आपने करना है, और चीनी पे आपने दम करना। वो जब भी घर आएँ उन्हें चाय में, दूध में, जैसे भी आप, वो ख़ुद भी चाय पिएँ, उनको भी पिलाएं और सारे मिल के पिएँ, ताकि आपका प्यार और मोहब्बत बढ़ जाए। तो सब ज़ाहिर जब आपके साथ क़ुर्बत उनकी हो जाएगी तो वो दूसरों को छोड़ देगा। जी, तो ये तो बहुत ही खूबसूरत वजीफ़ा आपको तालीम कर दिया गया कि अगर आप अपने ख़ामद को, जो कि बेराह रवी का शिकार हैं, उन्हें ये अमल करके दें और ऐसे ही खिलाएं, तो इंशाअल्लाह शिफा भी होगी और मोहब्बत भी। और दूसरी जो सबसे बड़ी बात, अपना रवैया भी तब्दील कर लीजिए। कभी कभी इंसान जो है वो दूसरों में इसलिए भी तवज्जो करना शुरू कर देता है कि आपकी रवैये से उनकी दिल आज़ारी होती है, या फिर आपके रवैये से उन्हें तकलीफ़ पहुंचती है, या फिर आप उन्हें गुस्सा दिलाते हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अगर कोई शख्स आपको गुस्सा दिला रहा है, या आपकी बीवी आपके साथ ऐसा सलूक कर रही है, या आपका खामद आपके साथ ऐसा सलूक कर रहा है, तो आप रास्ते से भटक जाएं, हिदायत को छोड़ दें और अपने ख़ानदानी इक़दार, इस्लामी इक़दार, माशरती इक़दार और घरेलू इक़दार को छोड़कर किसी दूसरे में दिलचस्पी लेना शुरू कर दें। ये तो क़तन भी जायज़ नहीं है, ना इखलाकी तौर पर, ना माशरती तौर पर, और ना ही शरई तौर पर। इसी के साथ ही प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन कहाँ से हमारे साथ अपना मसला शेयर कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई मेरा नाम जी बोलिए बोलिए, अपना सवाल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। टेलीविजन बंद कर लीजिए और अपना सवाल कीजिए। मेरा नाम रुबीना है। ठीक है। मेरी अम्मी का नाम साकिया सुल्ताना है। ठीक है। और मेरा प्रॉब्लम ये है कि मेरे मियाँ की मेरा प्रॉब्लम ये है। जी मेरी अम्मी का नाम साकिया सुल्ताना है, और मुझे पूछना ये है कि मेरे हस्बैंड की कसूर में जमीन है, वो मैंने सेल पे लगाई दी है। मुझे ये है कि उसके लिए मुझे बताए कि वो सेल हो जाएगी, और मेरे हस्बैंड जो है उनका रवैया मेरे साथ कुछ ठीक नहीं है, उसके बारे में भी कुछ बताए, मैं परेशान हूँ। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुँचा। 2 सवालात थे, एक तो प्रॉपर्टी के सेल के मुतालिक और दूसरा
غالباً اپنے خامد کے ساتھ بہتر تعلقات کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو پھر حفیظ اللہ سہروردی سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں کہ یہ میری پیاری بہن کیا پڑھیں کہ ان کی پراپرٹی بھی سیل ہو جائے اور ان کے خامد بھی ان کے ساتھ محبت سے پیش آنا شروع ہو جائے۔ دیکھیں میری بہن، آپ ایک تو نماز کی پابندی کریں اور ہر نماز کے بعد ایک تسبیح یا مومن ہو یا رحیم ہو، یہ اللہ تعالیٰ کے دونوں صفاتی نام ہیں، ایک تسبیح ہر نماز کے بعد پڑھا کریں اور اپنے شوہر کے لیے بھی دعا کیا کریں، اور جو آپ کے مسئلے مسائل ہیں وہ بھی اپنی حاجات اللہ کے حضور میں پیش کیا کریں۔ تو یا مومن ہو یا رحیم ہو کی تسبیح ہر نماز کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ جی، تو علامہ صاحب نے وظائف آپ کو تعلیم فرما دی ہے، دونوں وظائف ایسے ہیں کہ آپ کریں گی انشاءاللہ پراپرٹی بھی سیل ہو جائے گی اور آپ کے ہسبینڈ آپ کے ساتھ بہتر سلوک کرنا بھی شروع کر دیں گے۔ خیر سے خیر تک کا سفر استخارہ، مشکل سے آسانی تک کا سفر استخارہ، تنگی سے فراوانی تک کا سفر استخارہ آپ دیکھ رہے تھے محمود احمد چشتی کے ساتھ۔ اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے اور میں پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب سے گزارش کروں گا کہ دیکھنے اور سننے والوں کے لیے دعا فرما دیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الہ العالمین، ہماری آج کی اس حاضری کو، ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، دنیا اور آخرت میں ہم سب کی نجات فرما، دنیا میں آخرت میں ہم سب کی خیر فرما۔ یا اللہ، جو حاجات لے کر اس دعا میں شامل ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما۔ پروردگار عالم، جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں انہیں قرض سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ، اس دین متین کو سمجھنے کی، عمل کی توفیق عطا فرما۔ ہم سب کو شیطان کے شر سے، دشمنوں کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ پروردگار عالم، حضور کا سچا اور پکا غلام بنا، حضور کے ساتھ حضور کی اتباع نصیب فرما۔ پروردگار عالم، ہم خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھانے کے قابل تو نہیں، تیرے محبوب کا اور محبوب کے نواسوں کا صدقہ دے کر التجا کرتے ہیں۔ پروردگار عالم، پوری امت کی خیر فرما، ارض پاکستان کی خیر فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم الامین وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔